बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह तुम्हारी आज़माइश का सिला देने वाला है। अल्लाह जब किसी बंदे की आज़माइश का सिला देने वाला होगा तो ये निशानी ज़ाहिर होगी। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फ़रमाया, आप इतने ही आज़माए जाएंगे जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं। ये अल्लाह ताला का वादा है। अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता और अल्लाह ताला का हर वादा सच्चा है। इस आज़माइश के बाद आपको जो सिला मिलेगा उसे पाकर आप शुक्र के सजदे करते चले जाएंगे। जानते हो, हर आज़माइश के पीछे बड़ा सिला होता है। एक वक्त आएगा कि अल्लाह तुम्हारे तमाम सवालियों निशानों के आगे तकमील का नुक्ता लगा देगा। वो बस कुन कहेगा और हर चीज़ फ़याकून की तशरीह बन जाएगी और तुम पर बहार ज़रूर लाएगा। अगरचे तुम्हारी ख़िज़ा तवील कुरान कहता है और अल्लाह ताला आपको यूँ खुश कर देगा जैसे आपने कोई गम ही नहीं देखा। याद रखो, आपका रब आपसे बहुत मोहब्बत करता है। आज़माइश के साथ आसानी पहले ही लिख दी गई है। यकीन रखो, उस पर जो मुश्किल में डाल सकता है वो मुश्किल से निकाल भी सकता है। जो काम आपके बस में नहीं वो उसी के इख्तियार में है। कभी यूँ ही रब का शुक्र अदा किया करो। ना जाने कितने खतरात आपके पास आने से पहले पलट जाते हैं, कितने दुख आपको छूकर गुज़र जाते हैं, कितनी खुशियाँ बिना मांगे आपके दामन में, आपके कदमों में रख दी जाती हैं और कितना सुकून आपका मुकद्दर बना दिया जाता है। जैसे अल्लाह ताला कहता है कि मैं किसी की जान को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आज़माता, तो कैसे मुमकिन है कि तुम्हारी आज़माइश ख़त्म नहीं हो सकती। अगर एक आज़माइश के बाद दूसरी आज़माइश आ रही है तो जान लो अल्लाह तुम्हें मज़ीद अपने करीब करना चाहता है, तुम्हें अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता है। वो तब तक आज़माएगा जब तक तुम मुकम्मल उसकी मोहब्बत में सुकरू नहीं हो जाते। जानते हो तुम पर मुश्किल क्यों आती है? ताकि तुम अल्लाह की तरफ रुजू कर सको। तो क्या तुम्हें ये लगता है कि इतनी बड़ी दुनिया में सिर्फ़ तुम्हें ही इस वजह से मुश्किल क्यों आई? तो फिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि इतनी बड़ी उसकी बनाई हुई दुनिया, लोगों में वो तुम्हें भूल गया? क्यों लगा तुम्हें कि वो तुम्हें देख नहीं रहा? वो हम सब से मोहब्बत करता है और बहुत मोहब्बत करता है। वो खुशी गम इन सब चीज़ों से अपनी तरफ रुजू करवाता है। तो फिर चंद कदम ही तो दूर है कि तुम उससे दुआ करो और अगर लगे कि कोई जवाब नहीं मिला तो फिर भी उसकी तरफ रुजू करो। अगर सब्र करना होगा तो तुम्हें सब्र आने लगेगा, क्योंकि अल्लाह ताला तुम्हारे साथ है। तुमने उसको पुकारा है। कुरान कहता है कि बेशक अल्लाह ही तुम्हारा मददगार है और वही सबसे बेहतरीन मददगार है। जानते हो वो कौन सी निशानी है जिसकी तुम तलाश में हो? तो सुनो, अगर तुम्हारी आज़माइश सख्त से सख्त होने लगे तो समझ लो कि अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी आज़माइश का सिला देने वाला है। जानते हो, जब हम अल्लाह ताला से किसी बहुत बड़ी शय की ख्वाहिश कर बैठते हैं, फिर अल्लाह ताला हमारा सब्र आज़माता है, हमारे यकीन का इम्तिहान लेता है। उस सब्र के ज़रिए हमें उस शय के काबिल बनाता है कि जो हमने उससे मांगी हो। सब्र से बंदा निखरता है, संवरता है, उसका किरदार मजबूती का दामन थामता है और बंदा जितना भी सब्र करता है उस सब्र का अज़्र उतना ही दुगना होता चला जाता है। जानते हो, दुआ उन तरीक़ों से आपकी मदद करती है जो आप अपने वहम और गुमान में भी नहीं सोच सकते। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके सामने कितनी रुकावट खड़ी हैं। बस आपने इतना याद रखना है कि अल्लाह ताला हमेशा आपके साथ है और जब तक अल्लाह ताला आपके साथ है आप कोई भी जंग जीत सकते हैं। तो जब कभी दिल मायूस होने लगे तो याद रखना,
جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا یونس علیہ السلام کے اس وقت کو یاد کرو جب اس نے ہمیں پکارا تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی۔ جانتے ہو ہم اس دنیا میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے ہر عمل، ہر سوچ، ہر اٹھتے اور رکتے قدموں سے بخوبی واقف ہے۔ تو تم کیوں بھول گئے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری بھی ہر پریشانی اور ہر تکلیف کو جانتا ہے؟ تم یہ کیسے بھول گئے ہو کہ وہ تمہیں نہیں بھول سکتا؟ تم اس سے خفا ہو کر اب اسے اپنی تکلیف نہیں بتاتے، اس سے مدد نہیں مانگتے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ تمہیں بھول بیٹھا ہے اور وہ تمہاری تکلیف سے بے خبر ہے۔ وہ تو بس یہ چاہتا ہے کہ تم جان لو کہ دن کے بعد رات لاتا ہے، وہ دن کے ساتھ رات کی بھی خبر رکھتا ہے۔ تو کیسے ممکن ہے کہ وہ تکلیف میں تمہاری خبر نہ رکھے؟ کیا پتہ یہ تکلیف بار بار اس لیے آ رہی ہو تم پر حق ظاہر ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا انہیں واقعی کوئی نہیں سلجھا سکتا۔ کیا پتہ تم پر ظاہر ہو جائے کہ واقعی تکلیف گزر بھی جائے اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے، سب چپکے سے ہو جائے۔ کیا واقعی سب خود ہی ہو جائے گا یا کیا جائے گا؟ یہ بات تو کنفرم ہے کہ ہوگا ضرور۔ یقین کرو اللہ تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مشکل ہی کے ساتھ آسانی ہے۔ سنو، مشکل آتی ہے چلی جاتی ہے، برا وقت آتا ہے چلا جاتا ہے، کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، تو پھر تم کیوں غموں کا بوجھ لے کر اپنے دل سے لگا بیٹھے ہو؟ یہ آنی جانی چیزیں ہیں، برا وقت آیا ہے، کوئی مشکل آئی ہے تو اس کے ساتھ آسانی بھی بھیجی جا چکی ہے، بس انتظار کرنا، تھوڑا سا صبر کر کے دکھانا۔ صبر تو سب سے بڑی آسانی ہے جو اگر کسی مشکل میں آپ کو دے دی جائے تو دنیا اور آخرت دونوں سنوار جاتے ہیں۔ اور صبر تو یہی ہوتا ہے کہ اپنے اندر مچلتے ہوئے طوفان کو خود میں تھام کے اس کے ساتھ ختم ہونے کا انتظار کرنا، اپنی شدتوں کو خود میں اس طرح قید کر لینا کہ معاملہ صرف اللہ کا رہ جائے۔ تو پھر چہرے پر پریشانی کیا، دل میں سوال کیوں؟ یقین ڈگمگا رہا ہے؟ دل کو بتاؤ جو اللہ تعالیٰ یوسف علیہ السلام کو مصر کا بادشاہ بنا سکتا ہے، یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ پڑھوا سکتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے سمندر کو 2 حصوں میں کر سکتا ہے، وہ تمہاری پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل کرنے میں بھی قدرت رکھتا ہے۔ ذرے ذرے کی خبر رکھنے والا تمہیں اکیلا کر کے نہیں چھوڑے گا۔ آپ کس قدر پریشانیوں اور رنج و آزمائشوں سے گزر رہے ہیں انہیں نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ کوئی آپ کے لیے محسوس کر سکتا ہے، نہ کوئی آپ کی تکلیف میں آپ کا ساتھ دے سکتا ہے۔ یہ دنیا انسانوں سے بھری ہے، یہاں سب اپنے اپنے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، نہ آپ ان کی تکلیف سمجھ سکتے ہیں نہ وہ آپ کی علم میں آنے والی تکلیف آنی ہے، لیکن اس کا مقصد تب پورا ہوگا جب آپ اپنی توجہ اللہ کی طرف مرکوز کر کے اس کو اپنا مسیحا سمجھیں گے، اس سے فریاد کریں گے، اس سے مدد کی امید رکھیں گے۔ تب آپ جانیں گے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ کیوں کہا تھا کہ میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ ہی سے کرتا ہوں، سب کچھ بدل جائے گا۔ تمہارا وقت، تمہارا یہ تڑپتا ہوا بے سکون دل، برستی ہوئی آنکھیں اور زبردستی کی یہ سانسیں، سب کچھ بدل جائے گا۔ بس صبر رکھو۔ اللہ جب کسی کو آزمائش یا تکلیف میں ڈالتا ہے تو نکالنے کے وسیلے تو بہت پہلے سے ہی طے ہوتے ہیں، اور جانتے ہو یہ تکلیف، آزمائش تم پر کیوں آتی ہے؟ تاکہ تمہارا رتبہ بڑا ہو سکے، ہمیں اللہ کی پہچان کروا سکے۔
اور حالات کبھی بھی ایک سا نہیں رہتا، سب کچھ بدلتا ہے، دکھ خوشیوں میں، آنسو مسکراہٹوں میں، بے چینی سکون میں، کیونکہ تبدیلی کائنات کا اصول ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی تمہیں مسلسل تکلیف میں نہیں رہنے دیتا۔ اگر وہ ایک ہاتھ سے کچھ لیتا ہے تو دوسرے ہاتھ میں صبر تھما دیتا ہے۔ جو دل میں رہتا ہے بھلا وہ تمہارے دل کے موسم سے کیسے واقف نہیں ہوگا۔ وہ بہت جلد اس تکلیف سے بھی تمہیں آزاد کر دے گا جس کی گرفت میں آج تمہارا دل بری طرح جکڑا ہوا ہے۔ وہ غم کا موسم سدا نہیں رہنے دیتا، چھن جانے والا سب کچھ واپس آ جاتا ہے اور دگنا ہو کر سب کچھ ملتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر رات اپنے ساتھ سویرا لے کر آتی ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو اپنے اللہ کو یاد رکھیں اور اسی سے مانگیں، اس پر بھروسہ رکھیں اور صبر سے اس کے کن کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ اور جن جن لوگوں نے بھی مجھے دعا کے لیے بولا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کی نیک اور جائز تمناؤں کو، دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور انہیں آنے والے بہترین دن عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ۔